हुकूमत की जानिब से बेशतर पार्क अपने तकमीली मराहिल तय कर चुके हैं, जिसमें दरिया सिंध के किनारे बनाया गया हुसैनाबाद पार्क भी एक बेहतरीन तोहफा है, जहाँ खूबसूरत पानी का तालाब और बच्चों के लिए झूले भी लगाए गए हैं। पार्क से दरिया सिंध का दिलकश नजारा यहाँ आने वाली फैमिलीज को महसूस करने के साथ साथ इस शहर की तारीखी अहमियत को भी उजागर करता है। इसके अलावा चौराहों, मेडीन्स और ग्रीन बेल्ट्स की खूबसूरत फूलों पौधों से तज़ीन और आराइश की गई है। हकपरस्त क़यादत ने भरपूर अज़्म अमल बिला तफरीक खिदमत के जज्बे के साथ हैदराबाद को तामीर और तरक्की की नई राहों पर गामजन कर दिया है। हैदराबाद के नए तरक्याती संग मील, जिनकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती, हकपरस्त क़यादत के वादों की ठोस तकमील बनकर सामने आए। शहरियों के मसाइल इनकी दहलीज पर हल करने के लिए कंप्लेन सेंटर 1334 का क़याम अमल में लाया गया, ताकि मुख्तलिफ सरकारी महकमों के खिलाफ लोगों की शिकायत का फौरी तदारुक हो सके। हकपरस्त क़यादत ने कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के फिक्र फलसफे, हकीकत पसंदी और अमलियत पसंदी पर अमल पैरा होकर जिस तरह तरक्याती कामों का आगाज किया, 2005 में तलू होने वाला सूरज आज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है। इसकी किरणें बिला इम्तियाज रंगो नस्ल यकसा तौर पर सबको मुनव्वर कर रही हैं। मौजूदा जिला हुकूमत ने महज 3 साल की कलील मुद्दत में एक मौसर मनसूबाबंदी के तहत इन अहदाफ को हासिल किया, जो माजी की हुकूमतें निस्फ सदी में भी हासिल न कर सकी। ये तरक्याती काम अभी खत्म नहीं हुए। वक्त के साथ साथ हैदराबाद के लिए नए प्रोजेक्ट मारिज वजूद में आएंगे और इंशाअल्लाह हैदराबाद मुसलसल निखरता चला जाएगा। आज का हैदराबाद बरसों के बाद बिलाखिर ताबीर मिली ख्वाबों को, एक अज़्म जवां की बदौलत जागी है शहर की किस्मत, सदा रहे आबाद आज का हैदराबाद। खिदमत के जज्बे के साथ जिला हुकूमत हैदराबाद। नाज़रीन, हैदराबाद से मुतालिक आपने ये फिल्म देखी है, आपने इस बात का अंदाज़ा ज़रूर लगाया होगा कि चंद साल पहले हैदराबाद की सूरत हाल क्या थी, किस तरीके से सड़कें टूटी फूटी थी, गंदे पानी जो है जो रास्ते में चलने फिरने वालों के रुकावट का सबब बने हुए थे। इसके अलावा हेल्थ सेक्टर में भी कोई नुमाया काम नहीं हुआ था। लेकिन अब गुज़िश्ता 4 सालों में हमने देखा कि हैदराबाद के अंदर बेपनाह तरक्याती काम हुए हैं। हैदराबाद के 30 लाख आबादी की किस्मत बदल गई है और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद से मुताल्लिक़ ये काम होते रहेंगे और आवाम को बुनियादी सहूलतें उसी तरीके से मिलती रहेंगी जिस तरीके से इसका वायदा किया गया है। कंवर नवीद जमील साहब जो हैं हैदराबाद के ज़िला नाज़िम हैं, वो आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं। आज उनसे हम बात करेंगे कि हैदराबाद की सूरत हाल की, जब वो ज़िला नाज़िम बने तो हैदराबाद की सूरत हाल क्या थी। कंवर साहब, फिर एक बार शुक्रिया आपका, आपकी बड़ी अच्छी फिल्म हमने देखी और नाज़रीन ने यकीनी तौर पर इस फिल्म को पसंद किया। आप ये बताइए, जब आपको ज़िला नाज़िम का ओहदा मिला तो इस वक्त हैदराबाद की सूरत हाल क्या थी? साहब, हैदराबाद एक बहुत पुराना और तारीखी शहर है। ये शहर आज से 2000 साल पहले भी नहरून कोट के नाम से मौजूद था और जितनी इसकी तारीख पुरानी है इतनी ही इसकी महरूमी की तारीख भी पुरानी है। ये शहर बदकिस्मती से हमेशा सिटी ऑफ अपोजिशन रहा और हर दौर में इसने अपोजिशन का किरदार अदा किया, जिसका नतीजा ये निकला कि जो पाकिस्तान की जो रवायती सियासत है उसके मुताबिक यही इसका नतीजा निकलना था जो निकला कि हर दौर में ये शहर इग्नोर हुआ। और जब मुझे इस शहर की जिम्मेदारी सौंपी मिली तो उस वक्त ये शहर खंडर का नमूना पेश कर रहा था और इतने मसाइल थे, समझ लें कि जिसका अब जिस तरह गालिब का एक शेर है कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी, हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान फिर भी कम निकले। तो इसी तरह से हैदराबाद पर ये बिल्कुल सादिक आता था कि हजारों मसाइल ऐसे कि हर मसले पे दम निकले। लेकिन हमने इसकी तरजीहात जो मुरतब की उसमें जो इसके बड़े मसाइल थे उनको हमने उसमें सरफ़हरिस्त रखा, जिसमें सीवरेज के मसाइल, साफ़ पानी की फराहमी, ट्रैफिक के रूट्स के मसाइल और हेल्थ के मसाइल, एजुकेशन के मसाइल, सैर व तफरीह के मसाइल। तो इन तमाम मसाइल को हमने अव्वल तरजीह दी और पहले हमने इसका एक मरबूत एक प्रोग्राम बनाया, एक मसलबंदी की
اور ایک مربوط منصوبہ بندی کے تحت ہم نے اس شہر کا اچھا کنور نوید صاحب، آپ نے ابھی اپنی ابتدائی گفتگو میں یہ فرمایا تھا کہ جب آپ نے اپنے عہدے کا چارج لیا تو یہ حیدرآباد جو ہے کھنڈر تھا، تو کیا میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں کہ اس سے پہلے جو لوگ آپ کے مساوی عہدے پہ آتے رہے، کام کرتے رہے، کیا انہوں نے کوئی کام نہیں کیا تھا حیدرآباد؟ کیا حیدرآباد کی ترقی سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں تھی کیا؟ کیونکہ میں اصل میں یہ ہے کہ اللہ کو بھی پسند نہیں ہے اور میں اس بات کو اوائڈ کرتا ہوں کہ میں کسی کو پر تنقید کروں. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں اپنے کام پہ نظر رکھوں. نہیں، ترقی سے ہم ایک تقابلی جائزہ تو لے سکتے ہیں. تقابلی بہرحال یہ کہ میں اس بات کو نہ صرف میں کہتا ہوں بلکہ حیدرآباد کی 20 لاکھ کی آبادی ہے اور اس میں رہنے والا ہر شخص اس بات کی گواہی دے سکتا ہے کہ حیدرآباد میں ہم نے 4 سال میں جتنا کام کیا ہے اتنا کام حیدرآباد میں گزشتہ 60 سال میں نہیں ہوا. تو یہ ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے کامیابی ملی اور حیدرآباد کے شہریوں کے لیے ایک سہولت کا ایک ذریعہ بنی. تو یہ ہے کہ ہم نے بہت سارے جتنے اس کے مسائل تھے، جس میں سیوریج کا بہت بڑا مسئلہ تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ 2006 میں یہاں پر ایک بہت بڑی بارش ہوئی تھی 50 سال میں، جس کا ریکارڈ توڑا تھا. تو جس میں اس کے کافی سارے علاقوں میں شہروں میں کشتیاں چلنے کی نوبت آ گئی. تو ہم نے 2 سال میں جہاں اس کے پورے سیوریج کے نظام کو بہتر کیا، نئے جو سیورز ڈالے، نئے نالے بنائے جو اسٹارم ڈرین واٹر کے لیے نالے ہوتے ہیں، وہیں ہم نے اس کی ڈی واٹرنگ کی کیپیسٹی کو اضافہ کرنے کے لیے ہم نے نئے پمپنگ اسٹیشن بنائے اور پرانے جو پمپنگ اسٹیشن تھے ان کی کیپیسٹی میں 3 ٹائم اضافہ کیا، پھر 5 ٹائم اضافہ کیا، جس کے بعد آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو 2006 میں اس کی ڈی واٹرنگ کی کیپیسٹی تھی، آج اس کی کیپیسٹی اس سے 5 گنا زیادہ ہے. اچھا یہ بتائیے، سڑکوں کے سلسلے میں آپ نے کہا آمد رفت کے نظام کو آپ نے بہت بہتر بنایا، مؤثر بنایا، لیکن یہ دیکھا گیا تھا کہ کچھ سال پہلے حیدرآباد میں پوری سڑکیں جو تھیں ٹوٹی پھوٹی تھی اور چلنے میں اتنی دشواری ہوتی تھی. اگر کوئی پیشنٹ بیچارہ ان سڑکوں سے گزرتا تھا تو اس کی حالت اور زیادہ خراب ہو جاتی تھی. اب جب آپ نے ایک مربوط پروگرام کے تحت اب سڑکوں کا نظام کیسا ہے؟ ہم نے حیدرآباد کی تقریباً تمام ہی سڑکوں کو اثر نو تعمیر کیا ہے اور ہم نے اب جو سڑکیں تعمیر کی ہیں وہ اسفالٹ کنکریٹ سے تعمیر کی ہیں. اسفالٹ کنکریٹ پہ ہوتا ہے جس سے ہائی ویز تعمیر ہوتے ہیں، چونکہ اس کے اوپر بڑی ٹریفک چلتی ہے، ہیوی ٹریفک چلتی ہے. اور ہم نے سڑکوں کی تعمیر کے لیے ہی کم سے کم سندھ میں ہم پہلی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے جس نے اپنا اسفالٹ پلانٹ لگایا تاکہ ہم بر وقت اپنے تمام مسئلوں کو پائے تکمیل تک پہنچا سکیں. اب یہ کہ اگر آپ حیدرآباد کے لوگوں سے اگر معلوم کریں گے تو آپ کو یہ معلوم ہو کر یقیناً خوشی ہوگی کہ اس وقت حیدرآباد کی سڑکیں انتہائی معیاری سڑکیں ہیں. اچھا بہتر جو روڈ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ٹریفک کی جو روانی ہے اس میں ایک تسلسل آتا ہے، لیکن پھر بھی جہاں جہاں پر بڑے کنجیشن والے ایریاز تھے وہاں پر ہم نے نئے فلائی اوورز تعمیر کیے. اس وقت ہمارے 5 نئے فلائی اوورز ہیں جس میں سے کچھ کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور کچھ کمپلیٹ ہونے کے آخری مراحل میں ہیں، اور 5 ہمارے بریجز ہیں جس میں سے 3 کمپلیٹ ہو گئے ہیں اور 2 تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں. تو اس طرح ہم نے حیدرآباد کے ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے بھی بہت بڑا انیشیٹو لیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے بہت سارے کام کیے اور جس میں سمجھتا ہوں کہ ایک کام جس پر مجھے خود کو بہت اطمینان ہے وہ یہ ہے کہ یہ حیدرآباد شہر جو کہ کبھی پاکستان کا 3را بڑا شہر تھا اور آج بھی یہ سندھ کا 2را سب سے بڑا شہر ہے، لیکن اس کی آدھی سے زیادہ آبادی کے لیے پینے کے لیے فلٹر پانی موجود نہیں تھا. جب میں ناظم بنا تو اس وقت یہاں پر 2 فلٹر پلانٹ. تو کنور نوید صاحب ایسا کرتے ہیں تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، خواتین حضرات تھوڑا تھا ہم وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم کنور نوید صاحب سے باتیں کرتے رہیں گے. انہوں نے ایک بہت اچھی بات بتائی کہ نہ صرف یہ کہ سڑکوں کی تعمیر جو ہے وہ اس طریقے سے کی گئی کہ اب وہ جو ٹریفک ہے وہ بڑی رواں دواں ہے، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے پینے کے صاف پانی کے سلسلے میں بھی کہا کہ ہم نے کس طریقے سے ایک فلٹر پلانٹ لگایا اور کس طریقے سے آئندہ ہماری ایک حکمت عملی کے تحت تقریباً تمام لوگوں کو جو ہے وہ بہتر پانی جو ہے پینے کا دستیاب ہوگا. ہم ان سے بات کرتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.